बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कोई शक नहीं, आज सुबह से एक बहुत बड़ी हाइप थी और अब डीजीआईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज भी हो चुका और एक गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि 5 क्वेश्चन जो है पाकिस्तान की सिक्योरिटी के अलावा दीगर चीजों को देखते हुए ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि शायद वो पाकिस्तान की सियासी हुकूमत यानी शहबाज शरीफ साहब का सेटअप उसको जरा अच्छे से रिप्रेजेंट कर सके, लेकिन नहीं। मुझे और आपको इस बात का बहुत अच्छे से पता है कि जो ठोक के और डंके की चोट पर जिस किस्म का मौक़िफ़ आना, तो वो असल जो है इस हुकूमत के पीछे और डेफिनेटली पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है और उनकी तरफ से आना ज़रूरी है। और उसमें अगर डीजीआईएसपीआर मौजूदा सिनेरियो के अंदर प्रेस ब्रीफ दें तो उससे बड़ी क्या बात हो सकती है, क्योंकि पिछले कई माह से, बल्कि 7-8 माह हो गए कि ऑफिशियल आईएसपीआर का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है वो खैर बंद है। तो इस मौके पर ये तशरीही थी कि किस हवाले से थोड़ी बातें की जा सकें, जो हसास तरीन इश्यूज हैं उसको जरा डिस्कस किया जा सके। वैसे अब तक की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें तो वो पूरे साल की कारकर्दगी पाक अफवाज की, सिक्योरिटी इदारों की, पाकिस्तान की कौम के सामने रख रहे थे कि हमने कौन कौन से ऑपरेशन कामयाब तरीके से किए और सिक्योरिटी के हवाले से हमने पूरे साल में क्या क्या किया। फौजी ऑपरेशन से मुतालिक बताया कि हमने तकरीबन 59,775 ऑपरेशन किए हैं। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई हम लोगों ने की है और 5 साल के मुकाबले में इस साल सबसे ज्यादा दहशतगर्द मारे गए हैं। हमारे पाक फौज के जो शोहदाएं उनकी तफसील से भी मुतलिक आगाह किया गया। दहशतगर्दों के बड़े नामों का भी जिक्र किया गया। 27 अफगान दहशतगर्दों की भी डिटेल्स बताई गई और इसके अलावा जो बलूचिस्तान में जो कार्रवाइयां हुई हैं, जो खुदकुश हमला आवर हुए हैं, फितनतुल खवारिज की डिटेल्स जाके बताई गई हैं। और लेकिन बहरहाल डीजीआईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब, अभी इब्तिदा में तो वो तमाम चीजें हैं, लेकिन असल जो तशरीही है वो है मौजूदा मामलात के हवाले से। यहाँ तक उन्होंने बताया कि हम लोग अभी तक स्मगलिंग के हवाले से काम कर रहे हैं, बिजली चोरी के हवाले से हुकूमत के हुक्म के मुताबिक इस पर क्रैक डाउन हो रहा है। ये तमाम चीजें उन्होंने बताई, लेकिन असल जो मुद्दे हैं जिसकी बिना पर जो इस पे जो सवाल जवाब के अंदर होना है, तो वो 5 चीजें जो मेरे पास खबर है कि वो आज डिस्कस होंगी, क्योंकि मेरे बहुत से साफी दोस्त इस वक्त उस आईएसपीआर की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद है और उसमें ये चीजें हैं कि हालांकि वो जो सियासी हुकूमत की तरफ से वो जो मिनमिना के जो एक मौक़िफ़ आ रहा था, जो बैरूनी दुनिया का इस टाइम मामला है, फौज की तरफ से जो सजाएं दी गई हैं हमारी फौजी अदालतों की तरफ से, वो 5 चीजें जो आज सबसे ज्यादा डिस्कस हो रही है। और क्योंकि ये तो रूटीन की 1 साल की कारकर्दगी है, कौम जानती भी है कि पाक फौज शहादत भी ले रही है, बॉर्डर्स पर शहीद भी हो रही है, दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन भी है, लेकिन फौज ये भी, पाकिस्तान की कौम ये भी जानती है कि फौज का मामला सिर्फ सिक्योरिटी से रिलेटेड नहीं है और बहुत से दूसरे मामला है पाकिस्तान के, जिसमें बराह रास्त बिलवास्ता या बिला वास्ता पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो हर लिहाज से इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले ये जो फौजी अदालतों से 85 अफराद को जो सजा दी गई है और अक़वाम आलम स्पेशली अमरीका, बरतानिया, यूरोपीय यूनियन का जो गैर मामूली धमकी आमेज रद्द अमल आया, जीएसपी प्लस स्टेटस, पाकिस्तान पे मुमकिन पाबंदियां और इसके अलावा पाकिस्तानी सफीर से जवाब लेना और फिर ख्वाजा आसिफ साहब की बात को बहुत ज्यादा सीरियस इस तरीके से लिया गया है। भाई पाक फौज का भी तो एक मौक़िफ़ आना है ना, जिसकी सिक्योरिटी इदारों की तरफ से जिन लोगों को सजा दी गई है, तो उस पे आज बात होनी है और डेफिनेटली वो बड़ा अहम होगा और मेरे अंदाजा है कि वो किस किस्म की बात होगी। अफगानिस्तान में टीटीपी के खिलाफ जो ऑपरेशन है एयर स्ट्राइक, जिसको अभी तक पाकिस्तान ने ऑफिशियली तस्लीम नहीं किया, लेकिन अफगानिस्तान इस सिलसिले में कह रहा है और मैंने 2 रोज पहले ही बता दिया था कि कितने दहशतगर्द गए जो उधर से ऑपरेट हो रहे थे। लेकिन बहरहाल इसके ऊपर भी अमेरिका ने तशवीश का इजहार किया कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की टेरिटरी को इस्तेमाल किया और उस पर हमला किया है। लेकिन बहरहाल साथ साथ अफगानिस्तान को भी उन्होंने मशवरा दिया। लेकिन इन तमाम चीजों पर डेफिनेटली वो एक पॉलिसी है, वो आना है। 9 मई के जो सजाएं हैं और उस पर एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक सर्टन रद्द अमल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है जो दूसरी पार्टी है वो जिम्मेदार है, दूसरी पार्टी कहती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिम्मेदार है, और इन तमाम चीजों को क्लियर करने के लिए डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक प्राइम मुतालबा है कि जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए। आज उसके ऊपर बात है और वो मौक़िफ़ भी वाज़ेह हो जाएगा, क्योंकि कल जब 60 अफराद को सजा दी गई थी तो आईएसपीआर की स्टेटमेंट में थोड़ा तहम्मुल और धीमापन था, वो एग्रेशन, वो एग्रेसिवनेस नहीं थी। तो ये चीजें आज डेफिनेटली वो क्लियर होनी है मजीद। और वो भी बातें मैं आपको बतानी थी। एनआरओ के हवाले से इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि मुझे ये ऑफर दी गई है, तो हुकूमत तो ऑफर दे नहीं सकती, शहबाज शरीफ साहब की भी कैपेसिटी नहीं है, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ छोड़ दें। तो डेफिनेटली इस पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये पैगाम है इमरान खान साहब को, बकौल इमरान खान साहब के, कि मैं आपको सब जेल बनी गाला को करार दिया जा सकता है या आपको पेशावर मुंतकिल किया जा सकता है। तो यानी इमरान खान साहब से कहा जा रहा है कि बस
NRO آپ ہمیں دے دیں یا پلیز اور کچھ نہ بولیں تو کیا جائے. تو عمران خان صاحب نے کہا میں نے تو خیر وہ بات ماننی نہیں ہے. آج یہ بڑا اہم ترین سوال ہے کہ کیا آپ آفر دے رہے ہیں, کیا آپ کے ذریعے آفر دی جا رہی ہے, کیا ہے, کون لوگ ہیں, کیونکہ ادھر ملاقاتیں تو محسن نقوی اور علی امین گنڈا پور صاحب کی ہو رہی ہیں جو بیک ڈور ملاقاتوں کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. سامنے تو یہ سیاسی چہرے ہیں جس کا بھی باضابطہ طور پر 2 جنوری سے جس کے مذاکرات کا آغاز ہونا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا اہم ہے. تیسری چیز اور کہ جو پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کری ہے جوڈیشل کمیشن 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے, اسٹیبلشمنٹ اس سلسلے میں کیا سوچتی ہے, یہ سوال ہے آج, یہ سوال ہے آج کہ کرنا کیا ہے. کیونکہ پاکستان کے سیاسی لوگوں کا پبلک کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ 9 مئی ونس فار آل کلیئر ہونا چاہیے, 26 نومبر ونس فار آل کلیئر ہونا چاہیے. گولی چلی یہ تو ثابت ہو گیا, گولی کس نے چلائی اس کے ذمہ دار کا تعین ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, یہ چیز ہے. اور ڈیفینیٹلی جسٹیفیکیشن دی جائے گی کہ ہم نے 9 مئی کے لوگوں کو جو سزا دی ہے وہ بالکل میرٹ پہ تھی, اور سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں جو آئینی بینچ ہے اس کی روشنی میں ہم لوگوں نے یہ فیصلہ سنایا. لیکن اب دیکھنا ہے کہ آج خود DGISP جنرل شریف صاحب وہ اس کو کس طریقے سے پریزنٹ کرتے ہیں, یہ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ دیگر چیزیں اس وقت سامنے چل بھی رہی ہیں. ابھی تک تو وہ جس وقت میں آپ سے بات کروں 3 بجے تک تو وہ ابھی ذرا سیکیورٹی, فالس فلیگ آپریشن, را سے جڑی, انڈیا سے جڑی یہ تمام باتیں کر رہے ہیں جو ایک روٹین کی گفتگو ہے کارکردگی کے حوالے سے. اچھا جی, اس کے علاوہ اس موقع پر یہ بھی ڈیفینیٹلی ایک سوال ہے کہ جب ہم انویسٹر پوری دنیا سے لانے کی کوشش کریں چاہے اس کے کہ وہ بھی نہیں آ رہے, اس وقت پاکستان کو دنیا دھمکا رہی ہے, اس وقت پاکستان کو امریکہ دھمکا رہا ہے, یورپی یونین اور برطانیہ دھمکا رہا ہے. تو ان دھمکیوں کو کیا دیکھنا ہے, کیا اس کو بھی SIFC کے پلیٹ فارم کے ساتھ جوڑنا ہے یا ہم نے کسی اور طریقے سے اس کو دیکھنا ہے, کیا اس کو بھی, کیونکہ جو کاروباری میں اگر کوئی چیز آ رہی ہے تو وہ SIFC کا پلیٹ فارم اس کو نتی کیا جا رہا ہے, تو کیا جو چیز جا رہی ہے اس کو بھی SIFC کے پلیٹ فارم سے جوڑنا ہے. کیا جو پاکستان پہ پابندیاں لگنے کی جو باتیں ہو رہی ہیں, ایون ٹیگ کیا جا رہا ہے, رچرڈ گنیل صاحب وغیرہ کی بات میں کر لوں, وہ جو ٹیگ کر کے کہا جا رہا ہے کہ IMF کو اور US ایڈ کے حوالے سے, تو اس کی ذمہ داری کس کے اوپر ہوگی, یہ چیز ہے. حکومت کا کتنا وزن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اٹھا سکتی ہے, یہ تمام چیزیں ہیں. بہرحال بہت سے رویے کلیئر ہونے ہیں, بہت سے رویے اس پریس کانفرنس سے کلیئر ہونے. اب یہ سوال جواب کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس دوران بہرحال یہ تمام چیزیں. ہاں, اب کچھ دیگر خبروں میں شامل کروں تو باتیں کروں تو اسد طور صاحب ویل انفارمڈ صحافی ہیں اور بہت دلیر ہیں, اس موجودہ ماحول میں تو کافی دلیر تصور کیے جاتے ہیں. وہ ٹویٹ کر کے بتا دیں کہ میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ یہ نظام گرنے جا رہا ہے. آج جو کنگ میکرز فیصلہ ساز ہیں وہ بھی اس نظام میں نہیں رہیں گے. بہت ہی ہیوی خبر ہے جی, مطلب سب سمٹنے جا رہا ہے, ناقابل یقین خبر ہے لیکن بہت ہیوی خبر ہے. خبر ہے یہ کہ پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں یہ نظام گرنے جا رہا ہے. یہ تو ہمیں بھی پتہ ہے کہ نظام بہت عرصہ تک اس طرح چل نہیں سکتا, لیکن اتنا سون گرنے جا رہا ہے. اور جو کنگ میکرز ہیں, جو فیصلہ ساز ہیں, بھائی کنگ میکر کون ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. فیصلہ ساز کون ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. تو تمام لوگ تو وہی ہے. حقیقت یہ ہے, میں اور آپ اگر بات نہ کریں یا کچھ نہ کریں تو اصل چیز تو یہی ہے. تو اس سے کیا مراد ہے, یہ ڈیفینیٹلی اس کے لیے تھوڑا ذرا ویٹ کرنا پڑے گا. لیکن یہ خبر تھی تو میں نے کہا میں آپ کو یہ خبر ضرور بتا دوں. ادھر 26ویں آئینی جو ترمیم ہے اس کے حوالے سے بتاؤں تو 26ویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں ایک بار چیلنج کی گئی, اور اس بار کی ہے کراچی بار کونسل کی جانب سے چیلنج کی گئی ہے. انہیں کہا 26ویں آئینی ترمیم بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے اور اس کو فی الفور کالعدم قرار دیا جائے. اس کے طریقہ کار پہ تو خیر ویسے بھی سوال ہے. ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب کی طبیعت ناساز, ان کے پیر میں کافی زیادہ تکلیف ہے, تو کہہ دیا کہ تمام سیاسی سرگرمیاں ان کی روک دی گئی ہے. ہاں, صبح صبح ایک پریس کانفرنس ہوئی, ظاہری بات ہے اپنے حساب سے انہوں نے سمجھا کہ پورا DGISPR میں اس پریس کانفرنس کی طرف دیکھے گا اور وہ اپنے حساب سے ساری بریفنگ کو ہی چینج کر دے گا. وہ تھے جاوید لطیف صاحب, وہ جن کو بڑا درد ہے اور مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں. PDM-1 میں وزیر ہونے کے باوجود ان کو وزارت کوئی نہیں ملی تھی, اور اس باری ان کو شکست بھی بڑی زبردست, تو درد اور ٹیسے اپنی جگہ پر ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں, کیونکہ ان کو بھی بڑا کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے, یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں, ایسا نہیں ہے یہ جاوید لطیف صاحب وغیرہ کی نظر نہیں ہے, ان کے پاس بھی ایک نظر ہے. وہ کہتے ہیں آج پریس کانفرنس کر کے اگر دباؤ میں عمران خان صاحب کو رہا کیا گیا تو قوم اس فیصلے کے خلاف ہوگی. اگر کسی دباؤ میں عمران خان صاحب کو رہا کیا گیا تو قوم اس فیصلے کے خلاف ہوگی. حکومت بتائے مذاکرات کی آڑ میں کیوں حکومت کو دبایا جا رہا ہے. بھائی وہ تو کہہ ہی نہیں رہا عمران خان مجھے رہا کرو, وہ تو کہہ رہا ہے کہ جتنے سیاسی قیدی ان کو رہا کرو, مجھے اندر ہی رکھو. وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں نے بنی گالا شفٹ نہیں ہونا, وہ تو کہہ رہا ہے میں نے پشاور بھی شفٹ نہیں ہونا. تو آپ کو یہ ڈر جو ہے نا, کہیں نہ کہیں میسج ود ان پارٹی پاس ہو چکا ہے کہ یہ سب ہونے جا رہا ہے, جس کی بنا پر آپ اس تکلیف کے اندر ہیں. وہ تو نہیں کہہ رہا کہ مجھے سعودی عرب جانا ہے,
وہ تو نہیں کہہ رہا مجھے لندن جانا ہے، اس نے تو جتنی جمع مردی سے جیل کاٹ لی ہے تو کسی انسان نے نہیں کاٹی ہے، بتائیں آپ نے کاٹی ہے؟ آپ کی کسی لیڈر نے کاٹی ہے؟ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ تو یہ اس کا مطلب ہے، وہ کہتے ہیں نا، اس جہاز کو پتا چل گیا ہے، جہاز کے اندر ان چوہوں کو، کہ جہاز ڈوبنے والا ہے. جی ہاں، ان کو بہت اچھے سے اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے. میری تو ویسے بھی ٹائم لائن جنوری کا لاسٹ ہے. لیٹ سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. مزید مدجات میں آگے بتاؤں گا کیونکہ بہت لمبی ہو جائے گی پریس کانفرنس، تو میں نے پریس کانفرنس کے دوران آپ کو یہ تمام چیزیں ضرور بتا دی ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.